لیکن آج ہم مل کر ایک منقبت پیش کر رہے ہیں جو میں بہت دنوں سے پڑھنا چاہ رہا تھا لیکن موقع نہیں مل پا رہا تھا. آج بسم اللہ. جس کا غلام ہوں میں, جن کا غلام ہوں میں, دل و جان و تن سے ہوں, کردار سے نہ فن سے نہ اپنے سخن سے ہوں, جو کچھ بھی ہوں میں آج در پنجتن سے ہوں. محمد علی فاطمہ حسین و حسن سے ہوں. اللہ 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 اللہ. میں تو پنجتن کا غلام ہوں, میں تو پنجتن کا غلام ہوں, میں تو پنجتن کا غلام ہوں, میں تو پنجتن کا غلام ہوں. میں مرید خیر الانام ہوں, میں فقیر خیر الانام ہوں, میں غلام ابن غلام ہوں, میں تو پنجتن کا غلام ہوں, میں تو پنجتن کا غلام ہوں. اللہ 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 اللہ. مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے, مجھے عشق ہے تو رسول, میرے منہ سے آئے مہک صدا, جو میں نام لوں تیرا جھوم کے, میں تو پنجتن کا غلام ہوں, میں تو پنجتن کا غلام ہوں. اللہ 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 اللہ. مجھے عشق سر و سمن سے ہے, مجھے عشق سارے چمن سے ہے, مجھے عشق ان کی گلی سے ہے, مجھے عشق ان کے وطن سے ہے, مجھے عشق ہے تو علی سے ہے, مجھے عشق ہے تو بطول سے, مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے, مجھے عشق ہے تو حسین سے, مجھے عشق شاہ زمن سے ہے. میں تو پنجتن کا غلام ہوں,
تن کا غلام ہوں اللہ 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 میں قمر ہوں شاعر بے بھلا ہے کیا وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ وہ ہے بادشاہوں کے بادشاہ میں ہوں ان کے در کا بس ایک گدا یہ تو نسبتوں کا ہے سلسلہ میرا پنجتن سے ہے واسطہ میرا پنجتن سے ہے رابطہ میں تو پنجتن کا غلام میں تو پنجتن کا غلام میں مرید خیر الانام میں فقیر خیر الانام میں غلام ابن غلام میں تو پنجتن کا غلام چھوٹا سا وقفہ لینے کے لیے جا رہے ہیں وقفے کے بعد حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ قاری محمد حسین ارائیں صاحب مغرب کی اذان دیں گے اور پھر مغرب کے بعد ہم سب تاخرات میں داخل ہو جائیں گے وقفہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ